बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गोंदल। आज 15 नवंबर है, साल 2021। तीन बड़ी आम खबरें हैं जिन पर आज की वीडियो में हम बात करेंगे। जाती उमरा अरादी नीलामी के लिए नोटिस चिस्पा हो चुके हैं। नवाज शरीफ और मरियम नवाज वाकयातन मुश्किल में फंस चुके हैं। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास तलब कर लिया गया है। वजीर आजम इमरान खान ने आज इत्तेहादियों को राम करके बाजी को पलट दिया है। जवेद लतीफ की फुर्तियां नजर आ रही है। मियां साकब निसार समेत आम शख्सियात को तलब कर लिया गया है। इस तीसरी खबर से हम आज की वीडियो का आगाज करेंगे। और आपको इल्म है कि आज गिलगित बल्तिस्तान के एक साबिक चीफ जस्टिस राना जो शमीम है, उनकी एक एफिडेविट को लेकर पूरा दिन ये बहस होती रही, लेकिन बिल आकर चंद घंटों के अंदर ही इस खबर का ड्राफ्ट सीन हुआ कि किस तरीके से शरीफ माफिया ने होशियारी की, लेकिन रंगे हाथों पकड़े गए। और एक साबिक ओहदेदार जिसका ताल्लुक नून लीग से था और उसको नवाजा भी नवाज शरीफ ने था, तो यकीनी तौर पर उन्होंने हक अदा किया है। अब दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाईकोर्ट तो एक्शन ले चुकी है, लेकिन ये एक कौमी असम्बली की कायमा कमेटी है इतलात और नशरियात, उसके जो हेड करते हैं, चेयरमैन है, वो है मियां जावेद लतीफ। और मियां जावेद लतीफ कौन है? जिन पर मुख्तलिफ करप्शन के चार्जेस हैं, आमदन से जायद असजात का केस है। एंटी करप्शन ने अपने तौर पर कार्रवाई की और कब्जा माफिया के तौर पर जिनका तारफ है, और वहां से जमीनें भी बागदार करवाई। चूंकि बदकिस्मती के साथ दान दौस धांधली के जरिए यही लोग असम्बलियों के अंदर पहुंचते हैं, और इसी किरदार के लोग फिर आगे मजीद एहतसाब के लिए आते हुए इनको जरा भर भी महसूस नहीं होता। अब ये कौमी असम्बली की जो कायमा कमेटी है इतलात और नशरियात, इसके इजलास का एजेंडा जारी किया गया है, जिसके मुताबिक कायमा कमेटी ने साबिक चीफ जस्टिस साकब निसार समेत तमाम मुतलका अफराद को तलब कर लिया है। अब ये चेयरमैन कमेटी जावेद लतीफ ने साबिक चीफ जज राना शमीम को भी कमेटी के आइंदा इजलास में तलब किया है। इसके साथ जो है जहर है, जो मीडिया से रिलेटेड अंसार अब्बासी है, उनको भी तलब किया गया है, और जितने मुतलका किरदार है उनको बुलाया गया। और ये अब 22 नवंबर को इस कमेटी का इजलास हो रहा है। इसके अंदर एक तो मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी का जो बिल है वो इसका मेन एजेंडा, और इसके साथ ही अब इनको तलब कर लिया गया है। यकीनी तौर पर ना तो साकब निसार यहाँ पर आएंगे और ना ही यहाँ पर राना शमीम आएंगे। वो ऑलरेडी लंदन में बैठा हुआ है, वहां से एफिडेविट भेजा है, और पूरा जो एजेंडा है वो यही है कि हमने इदारों को गंदा करना है, उनको तनकीद का निशाना बनाना है। नवाज शरीफ और मरियम नवाज को हमने मासूम साबित करना है, और इतना ताखीरी हरबे इस्तेमाल करने हैं कि किसी भी तरीके से जब हमारा पसंदीदा जज जब तक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं बन जाता, उस वक्त तक हमने ताखीरी हरबे इस्तेमाल करते रहना है, और उसके बाद हमने अपने जो गुनाह है वो सारे उनसे माफ करवाने हैं। तो ये बेसिक एक एजेंडा जो है वादे तौर पर दिखाई देता है। तो अब ये जो मुल्ज़म मुख्तलिफ केसेस के अंदर है, और वो चूंकि कायमा कमेटी को हेड करते हैं, तो इन्होंने एक रस्मी कार्रवाई डाली है और उनको तलब कर लिया है। अब एक और बड़ी डेवलपमेंट है, और उसका ताल्लुक है मुस्लिम लीग काफ और दीगर जो इत्तेहादी जमातें हैं, जो कुछ दिनों से एक हैजानी कैफियत बपा थी, और इसको इस तनाज़ुर के अंदर देखा जा रहा था कि नए DGISI की जो तकर्री का मामला है उसके बाद शायद इख्तलाफात पैदा हो गए हैं। एक पेज जो है वो फट चुका है, तर्कियों के अंदर इजाफा हुआ है। तो अब फौरी तौर पर चूंकि पेज फट गया है, तो जनरल बाजवा और कुछ जो लीडरशिप है अस्करी, वो समझती है कि हमें इस इमरान खान से छुटकारा हासिल करना चाहिए। ये एक बयानिया बनाया गया, और इसी दौरान हमने देखा PDM और अपोजिशन जमातें एक्टिव हुई। जब भी प्रेशर होता है तो जो इत्तेहादी जमातें होती हैं वो अपने तौर पर फायदा उठाने की कोशिश करती हैं, और कई दफा ये नजर आया। लेकिन मैंने कल भी आपको अर्ज की थी कि ये पुरानी तनख्वाह पर सारे लोग काम करने पर राजी होंगे, थोड़ा बहुत ये अल्लाह गुल्ला करेंगे, ये जाहिर करेंगे कि एक तरफ हम हुकूमत में है, एक तरफ अपोजिशन में है, दोनों तरफ ये मजे लेंगे। वजह उसकी ये है कि ये कभी भी इस मौके पर इस हुकूमत को नहीं छोड़ सकते, चूंकि इनको अरबों रुपए के फंड मिले हुए हैं। इस वक्त इस साल जो बजट है उसके अंदर गलियां नालियां सोलंग बिजली सब कुछ जो काम है वो शुरू हो चुके हैं, टेंडर कुछ हो चुके हैं, कुछ काम शुरू हो चुका है। और अब ये इस माहौल के अंदर कतन इस हुकूमत को छोड़कर ये कहीं भी अपोजिशन के अंदर जाने वाले नहीं है। लेकिन ये मखलूत निज़ाम हुकूमत है, इसके अंदर इमरान खान एक बंदा जो डटा हुआ है, जो शफाफ इलेक्शन की बात करता है, जो इलेक्शन इस्लाहात की बात करता है, जो ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक देने की बात करता है, जो करप्ट लोगों के खिलाफ एक सीसा पिलाई हुई दीवार बनकर खड़ा होना चाहता है। तो बजाय उसको कि उसके कंधे के साथ कंधा मिलाया जाए, तो एक ऐसा माहौल बनाया जा रहा है कि जिसके जरिए जब 40 चोर या 42 चोर हों और एक बंदा उनमें ईमानदार खड़ा हो जाए, तो वो जब हर बंदे ही कहे कि ये गलत है, ये गलत है, तो अल्टीमेटली जो देखने वाले सुनने वाले हैं
وہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ اتنے بندے کہہ رہے ہیں تو یہ صحیح کہہ رہے ہوں گے، لیکن یہ آگے انویسٹیگیٹ کون کرے گا کہ یہ تو سارے چور ہیں، اس نظام کے بینیفیشری ہیں، یہ اس کے اندر سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، اور ان کی ٹوٹل جو سیاست ہے وہ ہے یہی، انہوں نے نہ ریفارمز کے اندر ان کو دلچسپی ہے، نہ عوامی حقوق جو ہے ان سے ان کو دلچسپی ہے، بلکہ یہ تو اپنے مفادات کے لیے، یہ صرف ٹائٹل کے طور پر تقریروں کے لیے یہ الفاظ انہوں نے رکھے ہوتے ہیں۔ اب یہ اجلاس ہوا اور اس کے بعد فواد چودھری جو ہے انہوں نے وفاقی وزیر اطلاعات نے بریفنگ دی اور انہوں نے بتایا کہ اتحادیوں کے ساتھ تفصیل سے انتخابی اصلاحات پر بات چیت ہوئی ہے اور معاملات ہمارے طے پا گئے ہیں۔ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بدھ 2 بجے طلب کر لیا گیا ہے اور اعلیٰ عدلیہ نے معاملے کا نوٹس لیا ہے، جو کہ خوش آئند ہے۔ اس حوالے سے بھی انہوں نے بات کی اور ساتھ ہی انہوں نے بتایا کہ اب انشاءاللہ یہ جو بل ہے یہ اپروو کروانے کی کوشش کی جائے گی، اور حکومت اگر یہ اپروو کروانے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو یقینی طور پر یہ ملک اور قوم کا ایجنڈا ہے، پی ٹی آئی کا ایجنڈا نہیں ہے، تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ اب ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور اس کا تعلق جاتی عمرہ محل سے بھی ہے اور اراضی سے بھی ہے۔ اس کو ویسے تو اتنا سیریس نہیں لیا جا رہا تھا، لیکن اب یہ معاملہ جو ہے انتہائی سیریس ہو چکا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 80 جو لاکھ پاؤنڈ ہے یہ جرمانہ آپ کو علم ہے نواز شریف کو ہوا تھا ایمن فیلڈ اپارٹمنٹ کیس کے اندر، اور باقی چونکہ وہ اشتہاری ہو چکے ہیں، کچھ جائیداد ان کی نیلام ہوئی جس کے اندر وہ توشہ خانہ ریفرنس کے اندر بھی اشتہاری ہیں، اور اب ان کی تمام جائیدادوں کا نیب نے ایک ریکارڈ جو ہے وہ پیش کیا تھا بورڈ آف ریونیو کے ذریعے، اور وہ پیش کر دیا گیا، اور اب اس کی نیلامی ہونے جا رہی ہے، اور اس کے اندر جاتی عمرہ کی جو اراضی ہے وہ کتنی آنے آ رہی ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، اور کون کون سی جائیدادیں نواز شریف کی نیلام ہونے جا رہی ہیں، اور اس کی تاریخ بھی اناؤنس کر دی گئی ہے 19 نومبر یعنی آج سے 4 دن کے اندر یہ جائیدادیں نیلام ہونے جا رہی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کوئی نیا اسٹے آرڈر لاہور ہائی کورٹ کا یا کہیں سے نہ آ جائے، ورنہ یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور واقعتاً نواز شریف اور ان کا جو خاندان ہے مریم نواز وہ اس حوالے سے پریشان ہو چکے ہیں، کیونکہ اب ان کو پریشان ہونا بھی چاہیے۔ اگرچہ یہ جو جائیداد ہے پاکستان کے اندر اس شریف مافیا کی، یہ ٹوٹل جو دنیا کے اندر ان کی بزنس امپائرز ہیں ان میں اگر دیکھا جائے تو یہ آٹے میں نمک کے برابر ہوں گی، لیکن چونکہ پاکستان کے اندر پھر بھی یہ جائیدادیں موجود ہیں، اور ایک 3 مرتبہ کا وزیر اعظم رہنے والے کے حوالے سے اگر جائیدادیں نیلام ہوتی ہیں تو یہ سمبولیکلی انتہائی اہمیت کے عمل ہے۔ اب یہاں پر جو ہے اب یہ بات مزاق سے نکل کر سیریس حوالے سے پہنچ چکی ہے، اور اس کے اندر بتایا گیا کہ 8 ملین پاؤنڈ برآمدگی کے لیے کارروائی کا جو آغاز کیا گیا تھا، نواز شریف پر عائد جرمانے کی رقم 1 ارب 85 کروڑ روپے کے لگ بھگ یہ ٹوٹل بنتی ہے۔ نواز شریف کے نام جو جائیدادیں ہیں جو نیلام ہونے جا رہی ہیں ان کے اندر نواز شریف کے نام پر 940 کنال اراضی ہے موضع مانک کے اندر۔ یہ مانک جو ہے یاد رکھیں یہ وہی جگہ ہے، وہی گاؤں ہے جہاں پر یہ جاتی عمرہ محل ہے۔ جاتی عمرہ تو انہوں نے نام رکھا ہے چونکہ انڈیا کے اندر ان کے آباء و اجداد کا وہ علاقہ تھا تو اس کا نام جاتی عمرہ تھا، تو یہ جو جہاں پر یہ جاتی عمرہ محل ہے اور شریفوں کی یہ جو رہائش ہے، اور پورا انہوں نے ہزاروں کنال یہاں پر ایکڑ گھیرے ہوئے ہیں، تو یہ بیسیکلی جو جگہ ہے اس علاقے کا گاؤں کا جو نام ہے یہ مانک ہے، اور اس کے اندر جو نواز شریف کی زمین ہے 940 کنال زرعی اراضی یہ نیلام ہونے جا رہی ہے، اور یہ جو جہاں رہائش ہے یہ بھی بیسیکلی زرعی اراضی کے اندر ہی آتا ہے۔ اب اس کے اندر جو ہے 299 کنال زرعی اراضی ہے یہ موضع بدو میں ہے، 103 کنال زرعی اراضی موضع مل میں ہے، اور 312 کنال موضع سلطان میں ہے۔ یہ مختلف جگہوں پر ان کی جائیدادیں ہیں، ان کو نیلام کرنے کی اناؤنسمنٹ کر دی گئی ہے۔ دیگر جائیدادوں میں 14 کنال زرعی اراضی موضع منڈیالی شیخ پورہ میں ہے، جبکہ اپر مال لاہور میں رہائشی بنگلہ نمبر 135 بھی برائے فروخت پراپرٹی شامل ہے۔ فروخت شدہ جائیدادوں سے حاصل رقم جو ہے وہ آگے استعمال کی جائے گی ملکی ترقی کے اندر جیسے باقی استعمال کی گئی ہے۔ تو اب یہ بورڈ آف ریونیو پنجاب نے نواز شریف کی جاتی عمرہ رہائشگاہ پر نوٹس آویزاں کر دی ہے۔ ریونیو ڈپارٹمنٹ کا کہنا ہے کہ جاتی عمرہ میں واقع نواز شریف کے نام زرعی اراضی 19 نومبر بروز جمعہ نیلام کی جائے گی۔ بورڈ آف ریونیو نے نیب لاہور اور نیب راولپنڈی کے افسران کو آکشن میں شامل ہونے کی درخواست کر دی ہے، اور یہ ایمن فیلڈ اپارٹمنٹ کیس کے اندر جو جرمانہ ہوا ہے اس تناظر کے اندر اگر 944 کنال واقعتاً کوئی گاہک بن جاتا ہے اور یہ اراضی خرید لی جاتی ہے تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پہلے جتنی بھی جائیدادیں تھیں اس دوران
انہوں نے سٹے لینے کی کوشش کی، لیکن بالآخر وہ سٹے خارج ہوئے اور کچھ شیخو پورہ کے اندر جو اراضی تھی وہ سیل ہوئی، اور اب یہ جو اراضی ہے اس کے اندر کوئی نیا کھیل کھیلا جاتا ہے، پینترا بدلا جاتا ہے، کوئی سٹے لینے کی کوشش کی جاتی ہے تاکہ مزید جو ہے اس کے اندر تاخیر ہو جائے، یا کہ واقعتاً جینون گاہک جو ہے وہ اس زمین کو لگتے ہیں اور جاتی عمرہ سے یہ زمین خرید لی جاتی ہے، کیونکہ بڑا مشکل ہوتا ہے ایک عام آدمی کے لیے کہ کل کو یہ اگر اقتدار کے اندر آ گئے تو یہ زبردستی زمین مجھ سے چھین لے گے، اور جیسے انہوں نے کئی کاروباروں پر قبضہ کیا، کئی کمپنیاں جو مقابل تھی ان کو بند کیا زبردستی، اور اس کی اخبارات پر خبر بھی نہیں چھپنے دی، اسی طرح جو ہے اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جعلی جو فرضی لوگ ہیں وہ آگے یہاں پر سیل کرنے کے لیے آئیں اور تھوڑا بہت یہ پیسہ اس پر لگا دیں اور دوبارہ اسی سے زمین اپنی خرید لیں، لیکن وہ پھر بھی ایک پروسیس اڈاپٹ ہوگا۔ تو یہ ایک بڑا سیریس جو ہے وہ معاملہ ہے، اور مریم نواز اور نواز شریف کے لیے واقعتاً ایک بڑی پریشانی کی بات ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان، گورنمنٹ آف پنجاب اس کو آکشن کرنے جا رہی ہے، اور 19 نومبر یہ جو جمعہ آ رہا ہے اس کو یہ نیلامی ہونے جا رہی ہے۔ تو اس وجہ سے اب دیکھیں گے کہ کوئی اگر نیا کھیل درمیان میں نہیں آتا تو یہ ایک بہت بڑی ملکی سیاست کے اندر ایک ڈیولپمنٹ ہوگی، اور دنیا کے اندر ایک یہ بڑی خبر کے طور پر دیکھا جائے گا۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔